جدید ٹیکنالوجی کا ایک نیا کمال برطانیہ میں ایک ایسا ریبوٹ تیار کر دیا جو اب انسانوں جیسا کام کرے گا۔ جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے بننے والا یہ ریبوٹ اب لوگوں کو گھر گھر جا کر کھانے ڈیلیور کرے گا۔ اس ریبوٹ کی اس وقت برطانیہ کے مختلف شہروں میں تشہیر جاری ہے، جس کے بعد جلد یہ اپنا کام شروع کرے گا، اور اس وقت یہ ریبوٹ لوگوں کی خاصی توجہ کا مرکز ہے۔